आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब दियारे दब टेक्सला की हफ्तावार की नशिस्त का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सदारत के लिए मैं शहजाद आदिल साहब को दावत दूँगा कि वो आज की इजलास की सदारत के लिए तशरीफ़ लाए। मेहरबानी आपकी जनाब, बात नज़दीक आने वाली है। तो जनाब सदर, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ इजलास की जो रुदाद है वो आपके चैनल पर मौजूद होती है ग्यारह अप्रैल पर। तो आज ही के प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं कि ये कारी साहब को दावत आपके तवज्जो से वो तशरीफ़ लाएँ और ये गज़ल जो है वो तनकीद के लिए पेश करें। बिल्कुल देखते रहना कह रहा है नहीं खता मेरी, करके रुसवाई जा बजा मेरी। मैं तेरे नाम से जुड़ा होता, रंग लाई नहीं दुआ मेरी। अपने रास्ते न यूं जुदा होते, वो अगर बात मानता मेरी। देखना याद आएगी एक दिन, उस जफाकेश को वफा मेरी। मसाला खत्म होने वाला था, दरमियां आ गई अना मेरी। मैं तमाशा कहीं न बन जाऊं, लाज रखना मेरे खुदा मेरी। इल्तिजाएं न कीजिए साहिब, आपसे है ये इल्तिजा मेरी। ये भी इल्ज़ाम की अलामत है, हिज्ब लिखते हैं पारसा मेरी। ऐद जिसने दिया हिफाजत का, लाश थी उसके ज़ेरे पा मेरी। अब मेरा रहनुमाओ रहबर है, पैरवी जिसने की सदा मेरी। है तलबगार मुझसे इज्जत का, करके तौहीन बारहा मेरी। बज़्म खुर्शीद में मुकीम हुआ, रोशनी लूट कर दिया मेरी। दिल हुआ दश्त नैनवा मेरा, आँख तस्वीर करबला मेरी। अपने नज़ल मात की है और इब्तदाई तासुर के तौर पर कोई दोस्त भी है इस बात शुरू करे। 13 अशार पर मुश्तमिल ये गज़ल है गालिबा, और गज़ल में ज़्यादा अशार होने का फायदा शायर को जाता है। कम अशार हों तो बात करना थोड़ी सी आसान हो जाती है। अब देखना पड़ेगा, क्योंकि हमारे अरबी की रिवायत तो यही है कि मजमूई तौर पर बात करते हैं, शेर बाई शेर जो है ना वो बात नहीं होती। सर, आपकी इजाज़त से मैं शेर फिलहाल पसंदीदगी के हवाले से, या जो मुझे इसमें से कोई शेर चुभा है, अच्छा लगा है कि उसमें अटकी जाए, मैं उसकी तरफ इशारा करता हूँ। मेरा ख्याल है इस गज़ल का 9वां शेर है कि ऐद जिसने दिया हिफाजत का, लाश थी उसके ज़ेरे पा मेरी। तो बाकी तकरीबन मसले को आप अगर उस तरह ले दें तो ये उस तरह ज़्यादा चौंका देने वाली जिसमें मुझे नहीं कि एक बंदा उसने रसवाई की और वो खुद को बेगुनाह समझ रहा है, हर जगह मुझे रसवा कर
कौन सी ऐसी कोई बात है। और एक शेर ये है कि ये मसाला खत्म होने वाला था, दरमियाँ आ गई या ना मेरी, कि एक बात मिटने वाली थी और फिर उस अनाज आ गई और मामला फिर आगे बढ़ गया। तो अगर ये इसकी बात है तो उसमें ये अनहोनी सी लगती है कि मबूस के हवाले से अगर है तो फिर ये अनहोनी लगती है कि उसके तो फिर उसकी खातिर सब कुछ खुद को बुलाना पड़ता है। तो अगर ये कोई और मतलब इस तरह का माशरे की कोई ऐसी परेशानी है तो फिर ये मतलब मुझे शेर थोड़ा सा बनता हुआ और अच्छा बहरहाल जहाँ कुछ बात आपने शेरों को पसंद करने की है तो दो शेर जो हैं आपने पसंदीदा करार दिया उसको, उनको तो अब इस तरह हर बंदे की जो है ना अपनी अपनी पसंद होगी तो मतलब यही है कि सारी गजल जो है वो पसंदीदा करार पाएगी। बहरहाल जहाँ तक बात ना सरवर शाह साहब ने की है मसला के हवाले से, मतलब उसमें ऐसी कोई कमी वाली बात भी कोई नहीं है। बात अब मफहूम मुकम्मल अदा हो रहा है और एक बात शायद ने की है। मेरी गुजारिश है चूंकि इसमें अशार ज़्यादा है तो अगर इसको 3 या 4 शेर जो इब्तदाई हैं वहाँ से गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए कि ताकि इसको हम 3 हिस्सों में तकसीम करके इस पर बात करें। अगर इस तरह मुकम्मल गज़ल पर बात करना जो है ना वो दुरुस्त है कि मौजूदा गज़ल गैर है वो मुश्किल हो जाएगा कि मुकम्मल इस पर तासुर करना एक ही बात है। हाँ जी, लेकिन ये तो आपकी राय है। अब दोस्त अगर इसको इस एंगल में देखना चाहते हैं तो हो सकता है, लेकिन इसमें कोई मसला भी नहीं है इसको किया जाए। क्योंकि मैं एक मिनट में छोटी सी बात करना चाह रहा था कि मसला खत्म होने वाला था दरमियान मेरी, तो इस हवाले से ये दोनों हवालों से जो है ना वो एक अच्छा से करार पा सकता है। मुझे सदीक सानी साहब का मफहूम के करीब का लिपट के कदमों से रो पड़ी थी अना वगरना, मुफाहमत का था एक मौका हसीन निकला। रऊफ अमीर साहब का भी शेर है हम अपने अपने नाम में दोनों हाँ ये तारिक साहब का ना, तो मतलब वो ये दोनों हवालों से ये मैं उसको अच्छा शेर करार दूंगा तो उसको बात करें। और जनाब सदर आपने जिस शेर को या तसव्वुर साहब ने जिस शेर को अच्छा करार दिया है, मैं तमाशा मसला खत्म होने वाला था दरमियाँ आ गई जनाब। सच कहूँ तो मुझे इस गज़ल में सबसे जो गज़ल का शेर लगा वो यही लगा। तो बाकी मेरी राय में बहुत सादा सलीस अंदाज में कही गई गज़ल है जिसमें कोई शेरी क्राफ्टिंग तो इस्तेमाल नहीं की गई, सवाई इसके कि उसके अंदर एक काफिया है और एक रदीफ है। ताहम सादा तरीन अल्फाज में सीधा जैसे कि गीत होते हैं उर्दू गीत की जो रिवायत है जिसमें रोमानी जज्बात को एज इट इज़ आसानी से बयान कर दिया जाता है, तो वो ही तकरीबन इसकी जो सना जो बुनत है इसकी उस ईद के करीब करीब की है। और ज़ाहिर देखने में वो बड़े अच्छे से जज्बात की नुमाइंदगी कर देते हैं। ताहम जो शेरी जो उसके अंदर पुरकारियाँ होती हैं वो उससे बहरहाल ये उस मैयार पर तो नहीं आती, लेकिन ये है कि शानदार सलीस अंदाज में खूबसूरती से शेर कह गए हैं। अलबत्ता कुछ जगहों पर ऐसे अशार हैं जहाँ पर सवालात उठाए जा सकते हैं, जैसे कि एक शेर है कि ये भी एग्ज़ाम की अलामत है, हिज्ब लिखते हैं पारसा मेरी। तो अब ये जो इल्ज़ाम शायर को हो रहा है कि मेरी पारसाई में हिज्ब मेरे पारसा लिख रहे हैं, तो मुझे इसमें कोई इतना बड़ा भी ऐसा मजमून उसमें से नहीं लग रहा, जब वो शायर जो है वो बयान करने से इसमें काफ़ी रहेगा। ये इल्ज़ाम की अलामत किसके लिए, शायर के लिए है या पारसा के लिए?
اور پارسا کا مطلب ہے وہ نام نہاد پارسائی کا جو ہے وہ جو دعویٰ پارسائی کا کرنے والے ہیں اس حوالے سے شعر اگر آتا یہ جو دعویٰ پارسائی کرتے ہیں یہ جب لکھتے پائے گئے ہیں شرف پاس تو پھر شاید کوئی مضمون جو ہے وہ اچھے سے بن پاتا. تو فی الحال اتنا ہی, باقی جب دوست بات کریں جب دوست بات کرتے ہیں تو اس کو تھوڑا سا اس کو گھمانا بھی ہے. صدر مجلس میں تو یہ اسی شعر سے بات شروع کریں جہاں سے عارف صاحب نے جو ہے وہ چھوڑا. یہ پارسال کے حوالے سے زوم کے حوالے سے بات ہے کہ بہت اچھا شعر ہے. مجھے اس شعر کا سب سے اچھا شعر یہ لگا کہ یہ بھی ایک زوم کی علامت ہے. حزب لکھتے ہیں پارسال میں, انہیں وہ خود ایک زوم میں ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے مولوی حضرات جتنے بھی وہ بزوم میں خود جو ہے وہ جنتی ہوتے ہیں. پتہ نہیں اللہ ان کو جنت دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے, لیکن وہ جنتی ہوتے ضرور ہیں. اچھا میں مطلب بات کروں گا. کہہ رہا ہے نہیں خطا میری کر کے رسوائی جاو جاور. یہ جو لفظ ہے پہلا میری جو ہے نا پہلے مصرے میں یہ دونوں جانب اشارہ کر رہے ہیں. ہر دونوں فرقوں کی جانب جو ہے یہ میری جو ہے وہ اشارہ دے رہے ہیں. میں تیرے نام سے جڑا ہوتا رنگ لائی نہیں دعا میری. تو سب کو مشورہ ہے کہ خالی دعاؤں سے کام نہیں چلتا ہے, کچھ کرنا بھی پڑتا ہے. یہ بھی شعر بہت اچھا ہے. اچھا یہ تیسرا شعر جو اپنے رستے میں یوں جدا ہوتے وہ اگر بات مانتا میری. میرے خیال میں یوں جو ہے وہ اضافی ہے طارق صاحب کے حوالے سے. اس کو ذرا دیکھ لیں, وہ اس لفظ کے بجائے کوئی اور استعمال کر رہے ہیں. چوتھا شعر بھی بہت اچھا ہے جی, اس جفا کے عشق و وفا میری. اور اس کے علاوہ صدر مجلس یہ جو 9واں 10واں 11واں 12واں شعر ہے یہ ایک ہی فکر کے شعر ہیں. جس سے ہم یہاں سے ہم اس کو غزل مسلسل بھی کہہ سکتے ہیں. اور بہرحال یہ شاعر کو کریڈٹ جاتا ہے کہ ایک ہی بات کو انہوں نے 4 حوالوں سے دیکھا, بڑی باریکی سے 4 شعر نکالے ہیں انہوں نے. تو اس میں ظاہر ہے طارق صاحب کے یہاں کوئی بڑی غلطی کا ہم جو ہے وہ شعبے تک بھی نہیں لا سکتے. ایک سادہ سی غزل ہے اور جس طرح کی طارق صاحب کی پچھلی غزل تھی اس سے ملتی جلتی ہے. جناب صدر ایک اور اس کی طرف توجہ دلاؤں گا واقعی کہ اس میں شاعر مظاہر تو ہر دو طرف جاتا ہے. آپ اس سے اچھا شعر بھی کہہ سکتے ہیں اگر اس کی گہرائی میں اتریں گے, لیکن رابطے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں اس میں ابھی کچھ ایک آنچ کی کسر ہے اچھا شعر بننے میں. بزم خورشید میں مقیم ہوا روشنی لوٹ کر دیا میں. تو بزم خورشید میں یا جلوہ خیز یا بزم خورشید میں ہوا نازاں روشنی لوٹ کر دیا میری. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایسے کر کے شعر زیادہ نکل سکتا تھا. تو یہاں پر بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ جو شاعر کہنا چاہ رہا ہے کہ میری روشنی لوٹنے کے بعد دیا اس قابل ہو گیا کہ بزم خورشید میں اپنا مقام قائم کر سکے. تو اس حوالے سے ذرا احباب کی رائے جو ہے نا وہ میری رائے میں تو تھوڑا سا اس میں کانچ کی کسر ہے. صدر مجلس عارف راؤ قیام صاحب نے جو عارف قیام راؤ صاحب نے جو 2 مشورے دیے ہیں ان مشوروں سے زیادہ اچھا مشورہ ہے. بہرحال یہ جو اگر ہم صرف مرودی حوالے سے اس کو دیکھیں گے تو اس کا تو شاید مفہوم بہت ہی کمزور نکلے گا. تو ہمیں بزم خورشید کے حوالے سے تھوڑا سا وسعت دینی پڑے گی اور اس حوالے سے علامتی سطح پہ یا استعاراتی سطح پہ جا کے ہم اس کو مفہوم نکال سکتے ہیں. لیکن مجھے عارف قیام راؤ سے کسی حد تک اتفاق ہے, لیکن اس سے جو انہوں نے تجاویز دی ہیں ان سے اتفاق نہیں ہے. لیکن یہ اتفاق میرا ہے کہ شعر نے اپنا مفہوم مکمل کھولا نہیں. کوئی ہمیں مطلب زبردستی یا ٹوئیاں مار کے مفہوم واپس کرنا پڑے گا. تو یہ میں تو یہ سمجھا ہوں میرے صاحب سے معذرت کے ساتھ بالکل ٹامک ٹوئیاں نہیں مارنی پڑتی ہیں. شعر بہت اچھا ہے. شاعر کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو ایک دیا تھا وہ مجھ سے روشنی لے کے اب ستارہ بنا ہوا ہے. اور جو ہے وہ مطلب یہ ساری بات ہے. مطلب وہ اب تو دیا نہیں رہا نا, وہ تو بزم خورشید میں چلا گیا, وہ تو ستارہ بن گیا. ایک سیارہ تھا جس سے انہوں نے ان سے روشنی لے کے وہ ستارہ بن گیا. اس میں مطلب ٹمک ٹوئیوں والی کوئی بات نہیں. بڑا اچھا شعر ہے
पहला मफहूम ही इसका बहुत अच्छा है, दूसरे पे जाएंगे तो और भी बड़ा निकलेंगे। मेरे दोस्त इस पर मजीद बात करते हैं। जी जी। अगर आपकी इजाज़त से खुदा कह रहा है नहीं खता मेरी कर के रसवाई जा बजा मेरी। अच्छा मतलब है साहब सदर, अगर मफहूम हम अगर डालना शुरू करें तो इसमें से मैं कितने मफहूम इसमें डाल सकता हूँ? मुझे निकाले ना, इसमें मफहूम निकाले। मैं मतलब अभी आप जाने ना से निकाले तो सही। अभी जो हालात हमारे चल रहे हैं, कह रहा है नई खता मेरी करके रसवाई जा बजा मेरी। हमें मतलब है कि सियासी सतह पे देखिए, नहीं, मैं उसके बारे से मैं बात कर रहा हूँ। हाँ चले। तो रसवाई करके रसवाई मतलब है इतने और फिर कहते हैं मेरी खता नहीं है, ये मफहूम इसमें से निकलता है। मैं तेरे नाम से जुड़ा होता रंग लाई नहीं दुआ मेरी। वो बादल साहब की बात ये बिल्कुल ठीक है कि भाई दुआ से काम नहीं चलता है। तो अपने रास्ते ना यूं जुदा होते, वो अगर बात मानता मेरी, बात मानता तो ये हाल ना होता। उसके बाद जनाब देखना याद आएगी एक दिन उस जफा केश को वफा मेरी। ये भी उसी तसलसल में आ रहा है। तो दोस्तों ने कहा कि जी कि रोमानवी हवाले से है, तो मेरा जो ख्याल है कि जो मेरे तासुर मुझ तक पहुंच रहा है वो ये गजल जो है वो आज़ाद यादरा पे है। रोमानवी भी कोई एक दो शेर हैं, लेकिन मेरा ख्याल है जैसे इल्तिजाएं न कीजिए साहिब आपसे है ये इल्तिजा मेरी। तो चले इसमें कोई आप रोमांच ढूंढ लें, ठीक है। ये भी इक़दाम की अलामत है ये जो लिखते हैं बारसा मेरी। रौसा से मैं मुतफिक हूँ कि ये मुझे दूसरा खुल नहीं रहा है फिर, और इसमें कुछ कमी रह गई है कि इल्ज़ाम किसकी अलामत है और किस तरह वो, मेरा ख्याल यही है कि ये थोड़ा इसमें थोड़ा सा बाम है। यार जिसने दिया हिफाजत का लाज थी उसके देर पा मेरी, ये तो सीधा सीधा शेर है, इसमें तो कोई इतनी मतलब है नहीं। और बहुत अच्छी तरीके से बयान किया है मैंने, और अच्छी क्राफ्टिंग की है इसमें मैंने, अच्छे मतलब अब मेरा रहनुमा और रहबर है पैरवी जिसने की सदा मेरी। अच्छा है तलबगार मुझसे इज्जत का करके तौहीन बारहा मेरी। ये भी जो हमारे से लेके हाल तक अभी तक जो सिलसिले चल रहे हैं ये उसी वाले से बात की है शायद ने। बज़्म खुर्शीद में मुकीम हुआ तो रोशनी लूट कर दिया मरी। अब दोस्तों ने बात की है कि बज़्म खुर्शीद में मुकीम है। अगर अभी हालात अगर आप देखें तो मगरब का सूरज निस्फ़ नहार पे चमक रहा है, तो हमारे जो तीसरी दुनिया के लोग हैं तो वो उसी सूरज की तरफ भागने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसमें उन्होंने एक और चीज डाली है कि बज़्म खुर्शीद में मुकीम हुआ रोशनी लूट कर दिया मेरी। जो अपने इस से मतलब है कि लेके और सारा उधर उस तरफ सारे भागने की कोशिश कर रहे हैं। दिल हुआ दश्त नैन हुआ मेरा आँख तस्वीर का लड़ा मेरी। ठीक है, ये मतलब सही है, नहीं है आखिरी शेर, सॉरी कोई मक्का नहीं है आखिरी शेर तस्वीर का लड़ा। अब यहाँ एक सवाल आन पड़ा है कि जी मक्ता क्या होता है? मक्ता मक्ता जो गजल को कथा कर रहा है वो मक्ता ही कराएगा, वैसे उसमें आएगा या नहीं आएगा, उसूली तौर पर तो बात यही है। कथा तो कर रहा है गजल को। जनाब सदर की इजाज़त से, ये आम फहम और सादा गज़ल है और तसलसल वाली गज़ल है। इसमें जो शेर यानी जिन्होंने अपना रसूख कायम किया मुझ पर, तो उनकी बात करूँगा। देखना याद आएगी एक दिन उस जफा केश को वफा मेरी। जनाब सदर, यूँ तो हम देखते हैं कि मैं जहाँ तक समझता हूँ कि मोहब्बत एक ऐसा सफ़र है जिसमें अपने मनाजिल की और हसूल की अगराज से मावरा होकर मुसलसल महवे सफ़र रहना है। और एक और चीज़ मैं समझता हूँ कि मोहब्बत में कामयाबी कब होती है। मैं जो कामयाबी समझता हूँ कि वो ये होती है कि सालों बाद जब आपका जो मुहिब होता है, जिसे आप मोहब्बत करते हैं, उसके साथ कोई ऐसा वाक़या पेश आए या ऐसा कोई हादसा पेश आ जाए कि जिसके ऊपर कुछ लम्हात के लिए, कुछ सातों के लिए भी अगर वो आपके बारे में सोचे ना
کہ وہ شخص مجھ سے اتنی محبت کرتا تھا، اسے یہ احساس ہو جائے، یعنی کہ اس دن ہم نے اسے باور کروا لیا کہ میں آپ سے بہت محبت کرتا تھا. تو میں سمجھتا ہوں یہی چیز محبت کی کامیابی ہوتی ہے. اور طارق بصیر صاحب نے اسی چیز کا ذکر کیا ہے، دیکھنا یاد آئے گی ایک دن اس جفا کیش کو وفا میری، یعنی مستقبل کی بات کی جا رہی ہے کہ مستقبل میں ایسا ہوگا، انہیں اپنی محبت پہ یقین ہے اتنا. اور اس کے بعد مسئلہ ختم ہونے والا تھا، درمیاں آ گئی انا میری. مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ شاعر خود کی ملامت کرنا چاہ رہے ہیں یا پچھتا رہے ہیں ذرا کہ اس وقت میری انا بیچ میں آ گئی، کیونکہ میں سمجھتا ہوں جب آپ کسی سے سچے دل سے تعلق نبھانا چاہتے ہیں یا نبھا رہے ہوتے ہیں تو انا کے جو سارے بت ہیں وہ توڑ دینے چاہیے. اگر آپ کو رشتہ بحال کرنے کے لیے، رشتے میں تسلسل رکھنے کے لیے اگر آپ کو اپنی انا کے بت توڑنے پڑتے ہیں تو اس میں کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے آپ کو. تو یہ بھی بڑا خوبصورت شعر ہے، ایک قسم کا پچھتاوا اور ملامت کا تاثر دے رہا ہے. اور یہ جو التجائیں نہ کیجیے صاحب آپ سے ہے یہ التجا میری، یہ جو التجا کی تکرار ہے یہ بڑی خوبصورت لگ رہی ہے کہ وہ التجائیں کر رہا ہے اور آپ نے بھی التجا کر دی ہے کہ التجائیں نہ کیجیے. اور اس کے بعد عہد جس نے دیا حفاظت کا لاش تھی اس کے زیر پا میری. یہ بہت شعر مطلب بہت اچھا لگا مجھے، انتہائی خوبصورت شعر ہے کہ جو آپ کا محافظ تھا یا جس نے آپ کو عہد دیا تھا، آخر کار جب نتیجہ آیا، نتائج آیا تو اس کے زیر پا بھی آپ کی لاش ہے. اور اس کے بعد اب میرا رہنما و رہبر ہے پیروی جس نے کی صدا میری. اچھا یہاں پہ مجھے ایک چیز محسوس ہو رہی ہے کہ جو صدا کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں، یہ مطلب آپ لوگوں کی رائے بھی طلب کروں گا اس پر کہ جو صدا کا لفظ استعمال کرتے ہیں وہ تو یعنی کہ دائم ہے، قائم و دائم ہے، یعنی آخر تک ہے. تو یہاں جو اب میرا رہنما و رہبر ہے پیروی جس، جب آپ نے صدا کہہ دیا تو یعنی ہمیشہ اس نے آپ کی پیروی کی ہے. تو یہ تھوڑا سا مجھے مطلب کھٹک رہا ہے یا لگ رہا ہے کہ اس میں تھوڑا سا. اور باقی اشعار سادہ ہیں اور یہ شعر بھی بڑا خوبصورت ہے. بزم خورشید میں مقیم ہوا روشنی لوٹ کر دیا میری. لیاقت خان صاحب نے جو اس کے اوپر اس کی تشریح کی ہے، اس کے معنی نکالے، وہ بھی بڑے اچھے معنی نکالے مغربی دنیا کے. اور اس پر ایک اور بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو رومانوی کیفیت میں دیکھیں کہ آپ کا جو محبوب ہے وہ آپ کی ساری روشنیاں اور آپ کی جو سارے درخشندگی تھی وہ ساری لے کر چلا گیا اور وہ بزم خورشید میں جا کر مقیم ہو گیا اور میری روشنی لوٹ لی ہے. اور آخری شعر بھی خوبصورت ہے، دل ہوا دشت نینوا میرا آنکھ تصویر کربلا میری. باقی غزل بہت خوبصورت ہے، مزید میں سمجھتا ہوں اس پہ میری طرف سے تنقید کی کوئی گنجائش نہیں ہے. البتہ اجازت نہیں ہے، تنقید تنقید تو یہ چیز ہے. نہیں ٹھیک ہے، ہو گیا. وہ بات کر رہے تھے تو میرے ذہن میں بزم خورشید میں مقیم ہوا روشنی لوٹ کر دیا میری. تو جو ان کا آسمان ہے اس وقت اس پہ جو مغرب کی اجازہ داری ہے اور جو امریکہ کی اجازہ داری ہے، تو وہ کیا اقبال کا شعر ہے صدر صدر، اگر آپ مجھے تھوڑا سا کریکٹ کر دیں. وہ کتاب میں میری آبا کی کیا ہے، وہ اب دل ہوتا ستارہ ستارہ، یہی مفہوم ہے. ہاں دل ہوتا ہے تو دیکھیں ان کو مغرب میں تو دل ہوتا ہے سی پارا. ہاں یہ بالکل وہی میرے حساب سے میرے ذہن میں یہاں اس طرح اس کے معنی کو منتبی. جی میں اس طرف کرنا چاہ رہا ہوں کہ استفادہ تو انہوں نے مطلب مشرق سے ہی کیا ہے اور اب وہ آسمان علم کے جو ہے وہ چمک رہے ہیں اس پہ. تو یہ بھی میرے ذہن میں ایک آیا، اس کا میں نہیں آیا، میں نے کہا یہ نہیں جناب ایک نقطے کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے لیاقت خان صاحب نے، اور اگرچہ اس پر بڑی ڈیبیٹیبل گفتگو ہو سکتی ہے کہ جنہیں آج آپ قابل فخر گردان رہے ہیں اور مسلم اسکالرس کے ساتھ خود آپ لوگوں نے کیا کیا، تاہم اس کو اس تل حقیقت کو بس پشت ڈالتے ہوئے اگلا ایک نقطہ جو ہے وہ میں ڈسکس کے لیے رکھنا چاہتا تھا. وہ ایک نقطہ انہوں نے اس کے دوسرے مصرے کو اٹھا دیا فاضل دوست نے. میرے نزدیک یہ جو مصرع ہے نا، اب میرا رہنما اور رہبر ہے، یہ مصرع جو ہے نا میرے سامنے وہ طنز کے اس معیار کو قائم نہیں کر پا رہا ہے جو شاعر کا مطمع نظر ہے. پیروی جس نے کی صدا میں، یعنی اب میرا رہنما وہ بنتا ہے یا وہ خود ساختہ رہنما بن گیا ہے.
تو وہ میرا رہنما بننے کی کوشش کر رہا ہے جو اس نے. اور اس حوالے سے میرے نزدیک تو یہ شعر جو ہے نا اس طنز کی اس لہر کو قائم کرنے میں تھوڑا سا ابھی پیچھے ہے. اگر اس کو فاضل دو اس پہلے بھی اس نے کی مزید گہرائی کو دیکھی اس کی بنیاد کو تو اس کو بنایا جا سکتا ہے اس لیول پر. اور پیروی جس میں کہ صدا میری سے ایک نقطہ 12 لکھنے چاہیے انہوں نے کہا کیا کہ صدا کا مطلب تو ہمیشگی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو اس پر بھی فاضل دو روشنی ڈال دیں گے کیونکہ باقی ایک علمی بات ہے اور درست لگ رہی ہے بظاہر کہ صدا تو ہمیشگی کے لیے. تو کیا صدا کبھی ترک بھی ہو سکتا ہے؟ یعنی آج تک یہاں کہنا چاہیے چاہ رہے ہیں شاید کہ آج تک تو انہوں نے میری پیروی کی آپ کو میرے رہنما والے. تو یہ ایک اچھا نقطہ ہے اس کے سر ایک جملہ سے صاحب نے راؤ صاحب نے کہا ہے کہ جی کہ جو ہم نے اپنے فلاسفر کے ساتھ اور جو لوگ تھے ان کے ساتھ ہم نے کیا سلوک کیا ہے تو اس سلوک کی وجہ سے تو ہماری یہ حالت ہے سارے صدر. ورنہ ہم بھی آسمان علم کے خورشید ہی ہوتے ابھی تک اگر وہ سلوک نہ کرتے تو. اسی وجہ سے تو انہوں نے استفادہ کیا تو وہ چمک رہے ہیں. جناب صدر عاصم روایت ایک سوال بھی آ گیا ہے ذہن میں تو اس پہ بات کرتے ہیں. یہ تو بات صاف ستھری ہے کہ وہ روشنی لوٹ کر دیا جو ہے وہ خورشید کے ساتھ شامل ہو گیا ہے بز میں خورشید کے میں چلا گیا ہے. لیکن مقیم ہونے کے حوالے سے کہ مقیم کہاں ہوا جاتا ہے یہ جو استعمال ہوا ہے میرا یہ سوال ہے کہ مقیم کس معنی میں یہاں پہ آیا ہے. جی اصل میں دیکھیں قیام کرنے کے حوالے سے ہے تو اب بز میں قیام ہو سکتا ہے مطلب اس کا رعایت نکل سکتی ہے مطلب کسی محفل میں وقتی طور پہ اس طرح بازو صاحب بھی یہاں مقیم ہی تھے اٹھ کے چلے گئے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ مناسب ہے. لیکن اگر دوستوں کو اس پہ مطلب اعتراض بنتا ہے تو شاعر جو ہے وہ اس پہ غور کر لیں کیونکہ میرا خیال ہے کہ یہ مفہوم جو ہے وہاں مکمل ہوتا ہے. آپ دوست بات کریں اس پہ. جناب صدر آپ کی اجازت سے میں یہ 2 جملے کہنا چاہتا ہوں کہ خوبصورت غزل ہے تو ہمیں شاعر پسند آئے اور میں کہا لیتا ہوں خوبصورت ہے میری نظر میں بہت اچھے اشعار ہیں. اور اس سے ایک خوبصورت بات یہ ہے کہ طارق بصیر صاحب تازہ غزلیں لا رہے ہیں یہ بھی بڑی خوشی کی بات ہے. اور تیسری ایک اور بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ایک وقت میں معنوی اور سیاسی حوالے سے ایک اشعار کہے گئے ہیں. یہ میں کہنا کہ جوانوں والے کچھ اشعار ہیں بہت پہلے کے فکر کے. جو ایک شعر پہ تو مجھے یاد آیا تھا کہ دیکھنا یاد آئے گی ایک دن اس جفا کیش کو وفا میری. تو میں سوچ رہا تھا کہ آپ یاد آئے گی اب تو اتنا ٹائم. تو خوبصورت انداز سے انہوں نے جو نا جو باتیں کرنی تھی سیاسی بھی وہ رومانوی انداز سے کر کے. تو یہ شعر جو جس پہ بات ہو رہی ہے اس پہ مجھے اپنے سابقہ چیف آف آرمی اسٹاف یاد آ رہے ہیں کہ کون سا شعر تھا جو آسٹریلیا میں جزیرہ لے کے بیٹھ گئے روشنی لوٹ کر بزم خورشید میں مقیم ہوا روشنی لوٹ کر دیا میری. تو وہ دیا تو نہیں ہے لیکن نہ سمجھتے ہیں ہوتے تو لیکن یہ ہے کہ اس حد تک ہے کہ اس طرح لوگ اس طرح یہ ہمارے سارے ہی لوگ کرتے ہیں کہ یہاں سے جو کچھ ہے جس طرح ہے تو پھر جا کے اپنے ڈیرے پہ بیٹھ جاتے ہیں. اس طرح کی اور بہت سی چیزیں میں تشریح نہ کر سکتا ہوں نہ کرنا چاہتا ہوں لیکن مجھے بہرحال غزل پسند آئی. بہت اشعار ہیں. ایک شعر جو میں نے پہلے سنا تھا مطلع شاید وہ اس میں کچھ مجھے لگتا ہے مشکل میں تھوڑا کر دیا گیا ہے میرا اندازہ ہے.
बस वो मैंने पहले सुना था, शायद कुछ तब्दीली की है। इसका मतलब है कि मैं भी वहीद नाशाह साहब की राय से इत्तेफाक करता हूँ कि इसमें समाजी और रोमानवी दोनों हवाले से सियासी बसीरत के हवाले से भी अशार हैं, तो इस तरह ये मिले जुले तासुर रहती है दोनों, ताहम वो सादापुर का सादा बयानिए के साथ इस गज़ल को ये कहा जा सकता है कि ये सियासी और रोमानवी बसीरत पर मुश्तमिल ये गज़ल है, जिसमें कहीं कहीं शायरी का कुछ अशार में तो इब्तदाई शायरी कामना कर दी के कलबी की झलक भी हमें नज़र आती है। और मज़्हब खुर्शीद में मुकीम के हवाले से जैसा कि उन्होंने सवाल उठाया, आपने उसका अच्छा जवाब दे दिया था कि आर्जी तौर पर कहीं क़याम पज़ीर होना या मुस्तकिल क़याम पज़ीर होना, यानी मौजूदगी की तरफ ये निशानदही के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है मुकीम होना, तो उस हवाले से तो कोई एतराज़ नहीं बनता। अलबत्ता बाकी तकलीफ हो पहले मेरा नुकता हो चुका है। सर, आपकी ज़्यादा से हाजिरी के लिए मुझे सबसे बड़ी खुशी हुई कि सर बसीर साहब की गज़ल जो पेश पिछली जो गज़ल पेश हुई थी, मैं मतलब नहीं हाजिर हो सका था कि मेरे इस 5-6 साल जो अदबी दौर में यानी कि पत्थर को जौम लगी थी, बड़ी ही खूबसूरत गज़ल है, मुझे बड़ी पसंद आई है। एक दो शारना भी होते तो कोई अपने हासिल नहीं था, बाकी गज़ल जो ना वो बड़ी मुनासिब है। जैसे ये थोड़ा सा मुझे लगा खाता है जैसे मतला है, और ये 11 नंबर का शेर है तलबगार मुसीबत का करके तो नहीं बार काम नहीं, एक ही बस मजमून जो है ना वो स्टेशन है, थोड़ा सा रुमानी सा रंग, थोड़ा सा हमारे जो इसमें अमूमी जो नहीं है वो बयान है, कुछ और जो है ना वो जिले के जैसे मज़ामती इशार में आते हैं उस टाइप की जो ना आइडिया बड़ा मुझे अच्छा लगा, तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। ठीक है जी, मुझे तो उसके भी इजलास में सुनी थी गज़ल, मुझे तो बड़ी पसंद आई है, सादगी भी है, हर शेर जो है मुझे नीयत के एतबार से भी बेहतरीन लगा। मजीद नुक्ता कोई उठाया नहीं जा सकेगा इस पे, इसकी मुनासिब यही है कि जनाब सदर अगर आप वाइंड अप करें इसके बाद, ये मैंने कहीं से सुना था, आज तक अभी तो हम सदा ही पढ़ते हैं, यानी स्वाद और यानी सीन वाला जो दोनों में डिफर है, इसको कुछ लोग अलिफ को निस्फ पढ़ते हैं, यानी कोई सदा मतलब इस हवाले से अगर कोई मतलब बात है तो आपके जहन में या कोई बयान कर दें तो ज़्यादा अच्छा होगा। ये सीन और दाल अभी इसके हवाले से कुछ इस तरह की बात। मैं ये समझता हूँ ذاتی तौर पे मज़ीद डिक्शनरी भी देखी जा सकती है उसमें, लेकिन वो पंजाबी डिक्शन है जो जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि सदा जो है वो हमने जो इसी तरह पढ़ा है उर्दू में, अदरवाइज वो जो पंजाबी डिक्शन है कि सदा सदा रब्दा ना रहे, वो सदा वो पंजाबी में तो कहा जाता है, लेकिन उर्दू में मेरा है राय यही है कि ये ठीक है, यही इसका थोड़ा बनता है, तो इस पे अगर कोई करेक्शन करना चाहे क्या हुआ। तो अब आपने गज़ल पे भरपूर गुफ्तगू कर ली, तो वो शुरू में मैंने कहा था कि जज़ा शार जो है वो शायर के हक में आते हैं, तो उसमें बहरहाल ये सादा, जिस तरह राव साहब ने कहा सादा बयानिया, और वो गज़ल सादा अल्फाज में उन्होंने अपनी बात भी की है, और
اور اپنی ذاتی واردات کی باتیں بھی کی ہیں، اور اس واردات کی آڑ میں جو ہے نا وہ کچھ حالات حاضرہ کی اس کے دوستوں نے اشارہ کیا، تو وہ بھی اصل طریقے سے جو ہے نا اس میں تو دوستوں نے پسند کیا زیادہ تر اشعار کو، تو اس حوالے سے تو اسے کامیاب غزل طارق وسیم صاحب کی اپنی کامیاب غزل قرار دیا جا سکتا ہے، اور آپ سب کے توسط سے میں ان کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ مسلسل انہوں نے دوسری غزل پیش کی ہے چند اجلاسوں کے دوران، اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ کرے زور قلم اور جو امید رکھتے ہیں کہ اس کو جو ہے نا اپنی کوششوں کو میں اکثر یہ بات دہرایا کرتا ہوں کہ جی جتنا ہم ٹائم دیں گے کسی کام کو بھی تو اس سے وہ اتنا ہی جو ہے جواباً وہ ملتا ہے، آؤٹ کم ملتی ہے، تو انہوں نے ٹائم دینا شروع کیا ہے، اور ماشاء اللہ انہوں نے اچھے اشعار، پچھلی غزل بھی بہت اچھی تھی ان کی 25 اشعار پر مشتمل تھی، اور یہ بھی تو بڑا اچھا لگا، اور ان کو ایک دفعہ پھر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ بہت شکریہ جناب صدر۔ جناب صدر، میں آپ کے توسط سے تمام حاضر ناظرین کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت اس میں آف کر کے پھر دوبارہ آن کر لوں۔